नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप तमाम बखैरियत होंगे। जैसा कि आपको पता है, रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना अपने आखिरी मराहल से गुज़र रहा है। चंद एक रोज़े एक दो हमारे पास बच गए हैं, उसके बाद ईद होनी है इंशाअल्लाह अल्लाह के फजलो करम से। तो आप सबको ईद की बहुत बहुत मुबारक हो। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे ईद क्या है, कब से इसका आगाज़ हुआ। तो ज़्यादा देर न करते हुए अपने मौजू की तरफ बढ़ते हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सबसे पहले ईद का मानी क्या है। लुगत के किताब अल-मंजद में अल ईद के मानी में लिखा है, हर वो दिन जिसमें किसी दूसरे आदमी या किसी बड़े वाक़ा की याद में मनाई जाए उसे ईद कहते हैं। मज़ीद लिखा है कि ईद को ईद इसलिए कहते हैं कि वो हर साल लौट कर आती है। नेज़ हर वो दिन जिसमें कोई शादमानी हासिल हो, इस पर ईद का लफ्ज़ बोला जाता है। ये दिन शरई तौर पर खुशी के लिए मुकर्रर किया गया है। ईद उल फ़ितर कब आती है। ईद उल फ़ितर माह रमज़ानुल मुबारक माज़रत के अख्ताम पर आती है। ईद उल फ़ितर को ईद उल फ़ितर क्यों कहते हैं। वो इसलिए कहते हैं कि माह रमज़ान गुज़र जाने के बाद ईद के दिन इफ़्तार करते हैं, यानी खाना वगैरह खाते हैं, रोज़ा नहीं रखते। ईद का मुक़द्दस त्यौहार कब से मनाया जा रहा है। ईद के त्यौहार का आगाज़ हिजरत के बाद से हुआ है। इसकी तफसील कुछ इस तरह से है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है, फरमाते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो अहले मदीना मुनव्वरा के दौरान थे जिसमें वो खेला करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये दो दिन कैसे हैं। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाते हैं, लोगों ने अर्ज़ किया, हम इन दो दिनों में ज़माना जहालियत में खेला करते थे। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अद्दुहा व यौमुल फ़ितर, अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें इनके इवज़ इन से दो अच्छे दिन अता फ़रमाए हैं। ईद उल अज़हा बकरा में सूरह बकरा में इसके बारे में है, और ईद उल फ़ितर। मदीना मुनव्वरा के लोग जिन दो दिनों में दौरे जहालियत में खेलते थे वो कौन से दो दिन थे। जवाब, वो दो दिन नीरोज़ और महरजान के दो दिन थे और इन्हीं नामों से मनाए जाते थे। नीरोज़ साल का पहला दिन था। ये फ़ारसी का लफ्ज़ है और नौरोज़ से बना है। नीरोज़ शायद जनवरी की पहली तारीख होना होगा और महरजान जुलाई के महीना में मनाया जाता था। ये शायद इन लोगों ने ये दो दिन मजूसियों से लिए होंगे जो असल में फ़ारसी नस्ल से थे। ईद के दिन कैसे कपड़े पहनने चाहिए। ईद के दिन अच्छे खुशनुमा नए या पुराने साफ़ सुथरे कपड़े पहनने चाहिए। अच्छे कपड़े पहनना मुस्तहब है। सवाल, ईद उल फ़ितर और ईद उल अज़हा और नीरोज़ और महरजान में बुनियादी फ़र्क क्या है। ईद उल फ़ितर और ईद उल अज़हा में अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करते हुए खुशी मनाई जाती है और नीरोज़ और महरजान में खेल कूद ही मकसूद होता था। याद रहे कि अब भी कुफ़ार अपने बड़े बड़े दिनों में जुआ खेलते हैं, शराब पीते हैं, इंसानियत सोज़ और बेहयाई के काम करते हैं और खुशियाँ मनाते हैं। इस्लाम का हर काम इंसानियत बल्कि रूहानियत का दाई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद उल फ़ितर के दिन आगाज़ किस तरह फरमाते थे। हज़रत बरीदा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है, फरमाते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद उल फ़ितर के दिन न तशरीफ़ ले जाते हत्ता कि कुछ तनावल फरमा लेते। सही बुखारी शरीफ में हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है, आप फरमाते हैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद उल फ़ितर के दिन जब तक कुछ खजूरें न खा लेते, नमाज के लिए तशरीफ़ न ले जाते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
تا کھجوریں تناول فرماتے، یعنی 3 یا 5۔ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کا شعار ہے۔ سوال: اگر کھجوریں میسر نہ ہوں تو پھر کیا کھائیں؟ جواب: پھر کوئی بھی میٹھی چیز کھا کر نماز عید الفطر ادا کرنے کے لیے جائیں۔ بعض تابعین نے اس حدیث شریف کی روشنی میں عید کے دن نماز سے پہلے کچھ میٹھا کھانا مستحب رکھا ہے اور شربت پینا بھی کافی ہے۔ اس کا ترک کرنا مکروہ ہے۔ سنت مطہرہ یہ ہے کہ عید الفطر کے دن عیدگاہ یا مسجد میں جانے سے پہلے کچھ نہ کچھ کھا لیں۔ اب مسلمان میٹھی سیویاں پکاتے ہیں۔ سیویاں پکانے کا مقصد یہ نہیں کہ اس کے بغیر عید نہیں ہوتی، بلکہ اصل مقصد کچھ نہ کچھ کھانا اور ایسا کرنے سے ظاہر کرتا ہے کہ آج روزہ نہیں ہے۔ کھجوریں کھانے کی حکمت کیا ہے؟ کھجوریں کھانے میں حکمت یہ ہے کہ روزہ رکھنے سے جو ضعف بسر ہو جاتا ہے، میٹھی شے کھانے سے وہ ضعف جاتا رہتا ہے، اس لیے میٹھی شے سے افطار کرتے ہیں۔ سرکار کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میٹھی شے اور شہد کو پسند فرماتے تھے۔ سبحان اللہ۔ ابن ابی شیبہ نے روایت کی ہے کہ بعض تابعین کا کہنا ہے کہ میٹھی شے شہد وغیرہ کے ساتھ افطار کرنا مستحب ہے، اور اس میں ایک حکمت یہ بھی ہے کہ اس سے پیشاب کم آتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عیدگاہ میں پہلا کام کیا کرتے تھے؟ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے دن عیدگاہ تشریف لے جاتے تو عید کے دن پہلا کام جو کرتے وہ عید کی نماز ہوتی، پھر نماز ادا فرماتے، اس کے بعد لوگوں کے سامنے جلوہ افروز ہوتے، کھڑے ہو جاتے، لوگ صفیں باندھے بیٹھے رہتے اور دیدار پاک سے فیض یاب ہوتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں واعظ و نصیحت فرماتے اور اچھی باتوں کا حکم فرماتے۔ پھر اگر کوئی لشکر فوج بھیجنا چاہتے تو اس کو الگ کرتے، یا کوئی اور حکم مبارک جو چاہتے وہ ارشاد فرماتے تھے، پھر آستانہ مبارک کی طرف لوٹ آتے تھے۔ عیدگاہ یا مسجد میں نماز سے پہلے نفل وغیرہ پڑھ سکتے ہیں؟ جواب: حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عید الفطر کے دن 2 رکعتیں پڑھیں، نہ اس سے پہلے کوئی نفل نماز ادا فرمائی اور نہ ہی عید الفطر نماز کے بعد نفل ادا فرمائے۔ کیا نماز عید کے لیے اذان پکاری جاتی ہے اور تکبیر کہی جاتی ہے؟ حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں وہ نماز یوم عید میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، سو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اذان اور تکبیر کے بغیر نماز عید پڑھائی۔ خطبہ: نماز عید سے پہلے پڑھا جاتا ہے یا نماز عید کی ادائیگی کے بعد؟ جواب: حضرت برا بن عازب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے بعد خطبہ ارشاد فرمایا۔ کیا بچوں کو عید میں لے جانا چاہیے؟ جی ہاں، بچوں کو لے جا سکتے ہیں، لیکن 7-8 سال کے بچوں کو مردوں کی صف میں کھڑا نہیں کر سکتے۔ ہاں، البتہ 10-12 سال کے بچے صف میں کھڑے ہوں اور نماز پڑھیں تو حرج نہیں۔ اگر جماعت کھڑی ہو چکی تو 10-12 سال کے بچوں کو صفوں سے پہلے نکال کر پیچھے نہیں کر سکتے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ نکلے۔ پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کی نماز پڑھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کی عمر 13 سال تھی۔ عید کے دن راستہ بدل کر جانے کی حکمت کیا ہے؟ جواب: راستہ بدل کر جانے کی حکمت یہ ہے کہ دونوں راستے نمازی کے گواہ بن جاتے ہیں اور دونوں راستوں میں رہنے والے جن اور انسان گواہی دیتے ہیں، اور اس میں اسلام کے شعار کا اظہار بھی ہے۔ حضرت جابر بن رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، عید کے روز نماز عید کے بعد راستہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بدل کر جاتے تھے۔ عید الفطر کی نماز جلدی پڑھنی چاہیے یا دیر سے؟ جواب: عید کی نماز دیر سے پڑھنی چاہیے۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ جواب: حضرت ابو
حویرث رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نجران کے حکم حضرت عمرو بن حزم رضی اللہ عنہ کو لکھا، عید جلدی پڑھو اور عید الفطر دیر سے، اور لوگوں کو واعظ کرو۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔